खोजा बर्रसगीर पाक व हिंद की एक मुसलमान बरादरी खोजों को अपनी रवायात के मुताबिक उनका ताल्लुक हिंदुस्तान की एक शाख लोहाना से है जो ज़ेरी सिंध और कुछ गुजरात में आबाद हैं और अब भी ज़्यादातर इन्हीं इलाकों में आबाद हैं। ये लोग 14वीं सदी ईस्वी में एक ईरानी इस्माइली मुसलमान मुबल्लग पीर सदरुद्दीन के हाथ मुशर्रफ बा इस्लाम हुए। खोजा का लक़ब भी इन बुज़ुर्गों का तजवीज़ शुदा है जो फ़ारस में ख्वाजा का मुतरादफ़ और हिंदी लफ्ज़ ठाकर या सरदार का हम मायनी है। लोहाना खश्तरी कौम थी और उनमें अब भी ठाकर का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। खोजे मुसलमान होने के बाद 3 मसलकों में मुनक़सम हो गए। नंबर 1 इस्माइली खोजे जो आगा खां को अपना मजहबी रहनुमा मानते हैं। दूसरे सुन्नी खोजे जो ज़्यादातर बम्बई में आबाद हैं और तीसरे शिया खोजे, इनकी तादाद चंद हज़ार है जो बम्बई और ज़ंजबार में आबाद है। सुन्नी और शिया खोजे आगा खां को पीर नहीं मानते बल्कि बकिया तमाम मुसलमानों की तरह वो अपने अहले सुन्नत और अहले तशय्युअ के नज़रियात को मानते हैं। खोजा बहुत मतमूल और तजारत पेशा कौम है और बर्रे सगीर पाक व हिंद के अलावा मशरकी अफ्रीका और बर्मा वगैरह में भी आबाद है। हसनज़ई हसनज़ई पख्तून कबीले का नाम है। हसनज़ई पख्तून पठानों की एक मुस्तकिल एक शाख है और इसके बहुत से कबीले हैं। यूसुफज़ई कबीला 2 हिस्सों में तकसीम है, एक यूसुफज़ई जबकि दूसरा मंडर कहलाता है। अखौंदरोवेज़ लिखते हैं कि एक कबीले के जद्द अमजद मंदो जिसके 2 बेटे थे, एक का नाम यूसुफ था जिसकी औलाद यूसुफज़ई कहलाई और दूसरे का नाम उमर था जिसका मंडर नामी एक बेटा था। कहते हैं कि यूसुफ के 5 भाई थे जो ईसा, मूसा, माली, अक्कू और औरिया के नामों से जाने जाते थे। इनमें ईसा कसीर ख़ानदान रखता था जिसके 12 बेटे थे। मुग़लों के साथ एक लड़ाई में ईसा अपने 9 बेटों से हाथ धो बैठा। नतीजतन ईसा के 2 ही बेटे हसन और याकूब जिंदा बच पाए। बाद में हसन की औलाद हसनज़ई और याकूब की औलाद याकूबज़ई कहलाई। ये कबीला ज़िला चारसदा और कज़ई, बोस्तान, पारा चनार, ज़िला स्वाबी, ज़िला तोरगर, तहसील कंडर, हसनज़ई वगैरह में आबाद है। दीगर पख्तून कबाइल की तरह हसनज़ई अपनी सकाफ़त, शनाख्त और इनफरादियत बरकरार रखे हुए हैं। ये लोग अपनी ज़िंदगियां पख्तूनों वाली के ऐन मुताबिक गुजारते हैं जिनमें मर्दानगी, भलाई, बहादुरी और वफ़ादारी और हया को शामिल किया गया है। इनके यहाँ जिरगा यानी कि पंचायत, नानावती यानी अल्ज़ामी वफ़द, हुजरा यानी दीवान खाना और मेल मस्तिया यानी मेहमान नवाजी की रसूम राइज हैं। हसनज़ई के नाम से ज़िला चारसदा में एक कस्बा और यूनियन कौंसिल मौजूद है, गालबन इन्हीं का इलाका कहलाता है। अत्मा खेल अत्मा खेल कौम दूसरी कौमों की तरह कई कबीलों, शाखों और ज़ैली शाखों में तकसीम है जिनमें चंद मशहूर और बुनियादी तौर पर मौजूद हैं जिनमें मांदल, असील, अलीज़ई, शमुज़ई, बट, स्तानादार और इसके अलावा सैकड़ों ज़ैली शाखें मौजूद हैं। दोस्त मोहम्मद ख़ान कामल मरहूम अपनी किताब खुशहाल खां खटक जो उर्दू ज़ुबान में लिखी गई के दबाचा में लिखते हैं कि 500 कबल मसीह में एक यूनानी मुअर्रख हेरोडोटस पश्तूनों की इस सरजमीन से गुजरा। यहाँ पख्तुलिस नामी एक कौम का जिक्र करते हुए जो गालबन उसके अपने लहजे में ढाला है, दरअसल ये पख्तहा, पख्तून या पश्तून की निशानदेही करता है। आगे चलकर हेरोडोटस दरियाए सिंध के किनारे आबाद 4 कौमों का जिक्र करते हैं जिनमें अफरीदी कौम, खटक, अत्मा खेल कौम की निशानदेही मौजूद है। खान रोशन खां यूसुफज़ई कौम की सरगुज़श्त में लिखता है कि अत्मा खेल कौम पठानों का एक मशहूर कबीला है और मुसन्नफ़ आगे तमाम खेल कबीले की मर्दानगी और बहादुरी की तारीफ करता है। H.A. मैक अंग्रेज़ पॉलिटिकल एजेंट बराए दीर सवात, चित्राल, बाजोड़ और मालाकड़ ने
انگریزی حکومت کی طرف سے رازدارانہ طور پر اتما خیل قوم کے علاوہ دیگر اقوام کی تاریخی معلومات کو اکٹھا کیا، جسے ایک وقت تک سیگا راز رکھا گیا۔ وہ یہ اس لیے کرنا چاہتا تھا کہ وہ ضروری سمجھتا تھا کہ وہ ان کے حقائق، ان کے رہن سہن اور ان کے طریقوں کو جان سکے۔ رپورٹس آف ٹرائب آف دیر کی روشنی میں تمام اتما خیل قوم کا بنیادی تعلق خراسان کے علاقہ غورا مورگا سے سمجھا گیا۔ خراسان بلوچستان کے ضلع صوب میں واقع ہے۔ اتما خیل قوم بسلسلہ تلاش معاش اپنے آبائی علاقے صوب سے نکل کر شمالی علاقوں کی طرف روانہ ہوئے۔ دریائے گومل کے کنارے آباد اپنے تمام اتما خیل بھائیوں کے ساتھ رہائش پذیر ہوئے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کی آبادیاں بھی بڑھتی گئیں اور دوسری اقوام کی طرح اتما خیل قوم ملک کے شمالی حصوں کی طرف رواں دواں رہے، یہاں تک کہ اس قوم نے باجوڑ کے جنوبی علاقوں اور کچھ شمالی علاقوں پر اپنا قبضہ جما لیا۔ جوں جوں وقت گزرتا گیا یہ قوم باجوڑ کے جنوبی علاقوں سے نکل کر دیر لوئر اور دیر اپر کے کئی علاقوں میں آباد ہوئے اور اب یہ ان علاقوں کی ایک اکثریتی قوم مانی جاتی ہے، جبکہ اس کی کئی شاخیں مالاکنڈ سے ہوتے ہوئے ضلع مردان، ضلع چارسدہ کے بیشتر حصوں میں آباد ہیں۔ اسی طرح انبار، پڑانگ، غار اتما خیل قوم کے اکثریتی علاقے ہیں۔ صوبہ سندھ کے کراچی شہر میں بھی اتما خیل قوم کی بڑی تعداد رہائش پذیر ہے، جبکہ صوبہ بلوچستان میں صوب اور لورالائی میں اتما خیل قوم کی کثیر آبادی پائی جاتی ہے۔ اسی طرح صوبہ پنجاب میں ہزروں اور مضافات میں اتما خیل قوم رہائش پذیر ہے، جبکہ ضلع ہزارہ میں ہری پور کے گرد و نواح میں بھی اس کا ایک جمع غفیر آباد ہے۔ باجوڑ ایجنسی کے علاوہ کرم ایجنسی دریائے گومل کے ساتھ ساتھ یہ قوم رہائش پذیر ہے۔ الغرض تمام خیل قوم پاکستان کے کونے کونے اور چپے چپے میں رہائش رکھتی ہے اور اپنے وطن اور قوم پر اپنے تن من دھن قربان کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتی ہے۔ جب 16ویں صدی میں اتما خیل نے باجوڑ کے جنوبی اور جنوب مشرقی حصوں پر قبضہ کیا تو اس وقت ایک آزاد قبیلے کی حیثیت سے آباد ہوئے۔ تاریخ میں کسی قوم نے اس کو زیر نہیں کیا اور نہ ہی اس نے کسی کو خراج دیا۔ قوم اتما خیل کا علاقہ زیادہ تر پہاڑی اور زمین پیداوار کے لحاظ سے غیر ہموار ہے اور پتھریلی بھی ہے۔ دریائے رد کے کنارے کا علاقہ ہموار اور ذخیر ہے، لیکن اس کا انحصار بارش پر ہے۔ باقی علاقہ پہاڑیوں اور دشوار گزار راستوں پر مشتمل ہے۔ اتما خیل کا علاقہ باجوڑ کے جنوب میں دریائے رد سے ہوتا ہوا دریائے انبار تک چلا گیا ہے، جب جنوب مشرق میں سوات، رانی زئی اور سمو رانی زئی میں پھیلا ہوا ہے۔ دوسری طرف ارنگ سے ہوتا ہوا اتما خیل قوم دیر لوئر کے مغربی جنوب حصوں میں زیادہ تر علاقوں میں رہائش پذیر ہیں، جبکہ ان کے کئی قبیلے ضلع دیر اپر میں بھی آباد ہیں۔ مالاکنڈ ایجنسی سے نکل کر ضلع مردان کے اکرام پور، میاں خاں، سنگاؤ، کوہلی، برمول اور کاٹلنگ اور بابوزئی، شموزئی کے علاقوں پر اتما خیل قوم پھیل کر آباد ہو چکی ہے۔ یوسف زئی پشتون کا سب سے بڑا قبیلہ ہے جو پاکستان میں آباد ہے، خاص طور پر خیبر پختونخوا کے علاقے سوات، سوابی، گدون، اما زئی، دیر زیریں، دیر بالا، مردان، شانگلہ، بٹگرام، مالاکنڈ، بونیر اور تورگر میں آباد ہیں۔ یوسف زئی کشمیر میں بھی آباد ہیں، جبکہ بعض علاقوں میں یوسف زئی سردار، مولوی اور قاضی قوم کے نام سے بھی جانے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اپر کوہستان، کندیا میں بھی آباد ہیں جو میاں خیل قوم کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ قبائلی علاقہ جات میں بھی آباد ہیں، افغانستان کے صوبے غزنی، کنڑ۔ یوسف زئی قبیلہ پشتو زبان بولتا ہے۔ سندھ اور ہندوستان کے یوسف زئی اردو، سندھی، میواتی زبان استعمال کرتے ہیں۔ سندھ میں اردو بولنے والوں کی کثیر تعداد موجود ہے، جبکہ کشمیر میں بھی رہنے والے یوسف زئی اردو اور پہاڑی اور علاقائی زبانیں بولتے ہیں۔ یوسف زئی پشتون میں زیادہ تر شین کی بجائے خین کا استعمال کیا جاتا ہے، یعنی پشتون کو پختون کہتے ہیں، پشتونخوا کو پختونخوا بولتے ہیں۔ یوسف زئی پشتو کا پاکستان میں بہت گہرا اثر ہے، اس لیے تمام بڑے شہروں میں یوسف زئی پشتو ہی بولی جاتی ہے۔ پاکستان میں تمام پشتو کتابیں بھی یہیں استعمال ہوتی ہیں۔
کوئٹہ اور قندھار کے پشتوں میں گوشت کو خوشہ کہا جاتا ہے، جبکہ یوسف زئی پشتو یعنی پشاوری، سوابی، مردان، دیر، سوات وغیرہ میں خوشہ کی بجائے غبنہ بولا جاتا ہے۔